کہ شبِ وصل کی کیا کہوں داستان، شبِ وصل کی کیا کہوں داستان، زباں تھک گئی گفتگو رہ گئی، زباں تھک گئی گفتگو رہ گئی۔ آئیے مہتاب امروہوی صاحب سے میں گزارش کر رہا ہوں کہ وہ مائک پر تشریف لائیں۔ جناب مہتاب امروہوی صاحب، السلام علیکم۔ جی جناب صدر کی اجازت چاہتے ہوئے ایک مطلب دو شعر سے اپنی بات شروع کرتا ہوں۔ دنیا میں نامور تھے وہ زیر و زبر گئے، دنیا میں نامور تھے وہ زیر و زبر گئے۔ تمام حضرات کی شرکت چاہتا ہوں۔ دنیا میں نامور تھے وہ زیر و زبر گئے، سب ہاتھ یوں پسارے ہوئے لال و جگر گئے، سب ہاتھ یوں پسارے ہوئے لال و جگر گئے، دنیا میں نامور تھے وہ زیر و زبر گئے۔ اور شعر سماج تھا حوصلہ تو چھونے کا آسمان مگر، تھا حوصلہ تو چھونے کا آسمان مگر، دشمن ہوئے رفیق تو پل میں بکھر گئے، دشمن ہوئے رفیق تو پل میں بکھر گئے، دنیا میں نامور تھے وہ زیر و زبر گئے۔ ماں نے کہا دعاؤں میں تو رہے بلا سے دور، ماں نے کہا دعاؤں میں تو رہے بلا سے دور، قاتل کے سارے وار یوں ہی بے اثر گئے، قاتل کے سارے وار یوں ہی بے اثر گئے، دنیا میں نامور تھے وہ زیر و زبر گئے، وہ فریب کھائے ہیں پیار میں زمانے سے، وہ فریب کھائے ہیں پیار میں زمانے سے، وہ فریب کھائے ہیں پیار میں زمانے سے، پیار میں زمانے سے،
छलकता है अब तेरे सताने से, खून दिल छलकता है तेरे ते खून दिल छलकता है अब तेरे सताने से। आप महसूस करा दीजिए कि एक दफा तालियों से कि आप हाँ शोर दो नहीं रहे। शौक से सता लीजिए आप जितना जी चाहे, शौक से सता लीजिए आप जितना जी, शौक से सता लीजिए आप जितना जी चाहे, शौक से सता लीजिए आप जितना जी चाहे, घर सुकून मिले तुमको मेरा दिल दुखाने से। शुक्रिया।